ولی ہاں بچے ولی اورور والا بچے پاگے خو پندش پگ میاشتے لگی تو ہوت تی گداری ہاں نسو ہن درے سلور مزدوران لگو کار بزروش خوشی نہیں دکھائی سے بھائی کٹر راج یہ ٹماٹر دے مٹر دے منگ سے ادھر ٹر ہم موجود دے زور کٹر علیکم السلام خیریت سے ہو ٹھیک ٹھاک ہو الحمدللہ سر آپ اپنا بتائیے تم لگ رہے کمبل میں بیٹھ کے اپنے بال بنائے جا رہا ہے نہیں بس ویسے ہی بیٹھا ہوا تھا کمبل میں ڈاکٹر صاحب عمل میں خندرے ایمان میں کمزور ہے اسی علاج رہتا ہوں خائیں بچی تا مسئلہ خو مات ہم داتے سے گرم چھتا خون تے علم تے دارو خیز شبا علیہ منجن داجی داجی درے زنانا اور اس بار نے پکار آؤ کہ داجی زنم تلے مسکول کی میسر آتا ہوئی کہ نام چھ چار جمع چار آٹھ اور بیر آتا ہوئی چھ پانچ جمع تین آٹھ جانو پیار کے بھروسے میں آپ سے کچھ مانگ سکتی ہوں میرا دل مانگو میرا پیپڑے مانگو میرا گردہ مانگو پر پیسے نہ مانگو بی بی اچھا بچو تین مشہور لڑائیوں کے نام بتاؤ سوری استاد جی امی نے منع کیا گھر کی باتیں باہر نہیں کرتے ساجدہ ساجدہ یار پتنی چیز میں پخے زبان سے چل شے بیدے یار کھولی کا کشے بیدہ سی مخیرہ سے کوکشے بیدہ سترکی بخی بخی روتی چیز سے چل دے یار دانس خونہ ہوا آزا کشان ہوا بس یار میرا عورت ذات تو اس بار اٹھ گیا ہوں یار کل تو اپنی سہیلی نال کیوں پڑ رہے سی یار میری سہیلی مینوں کہندی یو آر نائس گائے میں کہ یو آر نائس مجھ ہوں دس میں غلط کیا السلام علیکم ہرچو ماما وعلیکم السلام وعلیکم السلام دتر زامن خاص تا تعالی می ماونٹن ڈیو بوتل رولے دے ول سٹینگو نمال بس خرچی نری پکار کر گرانی دے یار جو دینال بھی ساڈا پیار ہے کوئی گل نہیں ہے کوئی گل نہیں ہے سا پی بس اے پی سا مزہ سی دس لے دس لے اس کو بھی دس لے جو ہونے وی نا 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 اور کولمو ڈائریک زدن نظم وزت اسنم چ مسافر سنگا وقت ری السلام علیکم گاونڈی وعلیکم السلام گاونڈی کور کم دس درک نلی کی مور موی دیکھ لگا تلکاری را کا دیکھ ہاں میرا دس چل دے دیکھ رہا دیکھ بڑا نش دس ودا وڑ کے دے ہاں دس ہم دیکھ رہا ہم سا ہم کا بس آج سر اتنا درد کر رہا ہے دوستوں کہ کوئی جی ایف ہوتی تو اما والا میسج کرتی السلام علیکم استاد جی وعلیکم السلام استاد جی سے مزدوری بنے چوں کو پیسے ہوں گٹو او نو کیسا کار کر دی ولا دین مخ کے میں قبروں نہ پیسے راٹو ما دا خاص مزدوری مزدوری بتا سوں کو خدا نہ سمے استاد جی تپ دین مخ کے سکا ولوے زخوس گل کر او دین مخ کے میں ٹاٹ کے چلا اندا سمے پ موٹر ہے کو پجیٹی روڈ
टीचर मंकी मंकी से زخین تا وی آو آو بیا خو زمون هډ ماستر هم سم منکی دی بیا خو تو چرته هډ ماستر ته نه چې سم منکی نو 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 امان جنه ما چې نن دې خور اکثر وړې دی دایجی نن مې دل سم خپلې پراټه راوړې ده मलगरी खपाने शिराशे गाड़े में पसाव शिवे दे लगा दी करा पसी गया लो सवाब कार दे वाले बड़े वाप पसे का ना ताते पता स्टा कम गाड़े हो हाँ लास गाड़े हुआ